que marimian di chetrara maru juzaman mostu he ashkara maru zaban chichika qabahat tiniki zaban chichika qabahat tiniki ava khwar ludum hesma burur chetrari jao ma mutabar bube chetrari jao ma mutabar bube li taddi ujat koroman mashirin jur ispa محترم حاجی اقرار خان صاحب سنگ تان مشکل کیو ہے سلسلو جاری کری اسی و ہے قسم تان اس پر آئندہ دی کوشش ہے کسی کی تان شیر کو تجاو نمین ہے پروگرام و ہے سلسلو جاری کسی و اس پر زلے چھترا سورا و چھترا لو حل باک روین سورا حتے وقتاں حتے کمزوریو زمانہ بے سر و سمانیو زمانہ کیا کیا روین کی احسانات شئی اس پر حت طلبہ سا کوشش کری حتن نمن حتن کرداران حتن خدماتن زندہ بیچے کو بچے کوشش کسی بکوائی صاحب وہ بتا سہاڑن کو شاہ گنیم کی حتے زمانہ روین تے اکثر کیا مسائل ہوتا ہے حتے زمانہ حال بھی کو مزارا حال بھی راجے کو مزارا ہاں یہ دی تیس دن ہی فلیٹ ہوئی تیس دن حال ہو جگہ روشت بھی نہیں باہر بیٹھی ہے قدرت کیا بہت بڑا بڑے نہیں دیا دلا وہ گھران تک کی خوشیت ہے ہاں پورے کوئی پورے کو جگہ نہ ہوئے رہا تھا رجوع یہ پیسہ نہیں ہوئے کیا کچھ تھا بگو سب فیملی سوچ تھا حال بہت نہیں ہاں نا وہ فیملی نا ہر پتہ کر وہاں فیملی سوال کرتا ہوں جی دیکھو دورا کی بات کوشش کوئی دورا کی بات دور ٹیپ دور ٹیپ پیسے دلا تھا مشکل اس بات ماں کی میرے یہاں کیا خدا مہربانی کیا نش پوشا نہ ہوتا تھا بہت شام ماشاءاللہ دے دے ہوئے ہر روز سنی کی اس بات ہتا روز روکسیشن میں ویتن نہیں کہ تو بس ہمارا مدد کوئی سو ہاں اور مبرر مدد امریکہ ڈیڈ کو یہ سو ہاں تو ابھی اجی خوش ہے تو مدد علی کو ہاں ہاں ابھی ہم کیا نرتا نو اصل کی خدمت کی شرح سے حاج صاحب کے کلو دین ہے خدمت کی نیکی کر دریا میں ڈال دیکھو سر تو احسان کیا رو ہتو رخ سر ہے حضرت علی کرم اللہ وجہ دی قبول دیکھا اس پر ہے زمانہ آرٹیفیشل محبت مصنوعی محبت کی بو پھک زرہ برابر دی کہ انسان کو سن احسان کو یان تے 50 جا بھی ہتے دور ڈنڈورا کو یان ہش احسان کے بندو سرا کی ارو ہتو سن نو کرے تان جان کہ کی ترقا ہے سب دے کہ وہ ہزاروں ہزار ہوئے سنی کہ ہتن اس پہ خوش تان کو سین ہتن دے کہ خدمات کی کرے اسی ہتن اس پہ ہادی تان کو جان مگر ہتے روز جگہ جگہ گے ہتن عزت کو جان ہتن تے سلام کو جان صحیح تو دل میں تجھے اللہ کو دل میں وقت تیرے دل میں وقت یہ روز باز سے اج دکان ہوا تھا مونے گاڑی معاملہ کو جان مونے روز حالات دی ٹھیک ہونے حالات دی ٹھیک دی حالات دی کونے وقت فلائٹ مر دی ہے فلائٹ نو ٹکٹ ہو بجن صبح اتے بجے نے کم از کم فلائٹ ہونا تو 50-60 ہزار روپے ہن سے بھی ہاں اج جام ہوا تھا ہاں شاجی راز سے ہاں او یہ چھوٹا گراس سے ہے ہمیں وہ پیسے وہ کرو ہوشن ہاں اور موج کی ڈیوٹی وہ مز موج کی پیسہ دینے کی ٹکٹ دینے کی کیا کچھ کیا کچھ ٹکٹ دینے نہیں پایا تو اب معمولی پیسہ ہو جائے ٹکٹ 300 روپے کے ہے کہ تھا تو اپ پرسو ویلیو تو ہوشن تو ویلیو ہوشن تو لینگ نو ہوتا ہے نا اللہ پاک نو نہیں شکر نو کرو بہت ہے اللہ مہربانی کیا کرے دو برکات نہ تو دو برکات سدنا دو روپے دو برکات ہم سے بندہ نہ کینو ابا حاج صاحب واہش کو قیمت 50000 روپے کے الا روپے کے دعوت اکاؤنٹ جمع کروں اور تو ایزی پیسہ ہوتا ہے ہوتا ہے تو یہ بندہ کتنا سا پیسہ کن بہت ہے جیسے سعودی عرب دبئی مسقط عمان ابھی سے مس حاضر نہ اسے جمع حاضر نہ نو تنا ہوئے نا اس سائیڈ موش تان کے کی کاروبار کو یہاں تے کاروبار پیسہ نہ سنے دیتی ہے سو مشکل کو مسئلہ ہے کیا مدد کے تقریب نہ ہوئی پیسہ جو بہت سے بہت سے بہت سے بھگوان ہو صحیح یا مانو پرانی پران دی گام تنو کو نہ صحیح اب ہن دی کوسی کی پرتم ماتا اپنے وشی میوزک منی پرانی پرانی نو پران نو پران اس دلت ہے اور ایک چکلی بدام ہے علی کرم اللہ وجہ تنا چا ذکر کو ہتا ہو دی قول ہستا نا تو کو سر احسان نو یا کو سے وں پرو بس ہتا لو بتا ہدی ہتا نہ زیت کہ اتم بجم لو کہ اتم اچھا چنگی تے پرے سے بجم لے کی نو پر کے لے نہیں کہ اس علاج نہیں کہ 17000 سے 3 لاکھ روپے نقد مزہ کریں تو بنو دیں 17000 ہے تو دلت ہے نو جو چیز نو پی کے چیک دی دیا تے لو گے اسری بوگس تو حساب کو کیا ہے تو ہتا انسان تان ہر دیا رازو رکھے ہوئے ہیں یہ کیا ہو تو کس لب کے اس تو کچھ پہلا کیسا ہے یہ وہ کو سو بتا چا کو سے نہیں مشاہدہ سے یار ہمارا تو یہاں ہو تو راولے سرنگ پر پیادل دیپ سبھی اس میں بس بس سی سی فائز اور وار سات بمباری نہیں دیکھو ہتے وہ ویسے بہت رب اور لاد اور ہے تو کی فاز یتے پیادہ ہتو بھی تھا اچھا اور یہ چار دانے پورا دے دیتا بس نا پولیس کا اتنا سکوڑا سا نہیں ہوتا نہیں انگار مانگار پتہ رہنی چھوئے چھوئے کی جہار پیا دم سر اور روڑے یوں تھا نا پورا دیرا رہا او دیرا تھا دیرا رہا کسی چھو محلہ دی دیا درہ بیا تو اور
کہ آپ میری اڑوی بات ہوں اس میں وہ تکلیف دہ ہو جائے گا اللہ خدا مہربان کیا دی چاہیے ہو سکے گی حتی ٹھما ہے پشاور یونیورسٹی ہے اس پر ضلع چترا اس میں تعلق رکھا طالب علم تعداد کم ہوتا ہے البتہ زیادہ نو کم ہو چکی بعد اسے خدمات کا طلب ہوتا ہے کہاں ہو جاتا ہے تن دوا تھا تن پیدا کیا کیوں میں واسہ ہو جائے گروتھ ہوتا ہے باہر سے اندر میں اس حد وقت روئی نو نو نہ ہانی گویا تم مدد 500 روپے دیے تو چاند دیتی ہے اے اس بھی نہیں کیا تو کیا بولا وہ بولے دیا تھا میں نے نہیں نہ سے وہ وہاں سے بازار کو میں کہ بازار آوارہ گڈی کو میں ہاں پیسے میں ڈانس کو یہاں کرا بھی میں ڈرا بھی میں رہ تو یہاں ہاں ادھر سے کیا دین کو بازار کو میں صحیح صحیح بات ہے نا بازار ہے وہاں سے صحیح بس تو اللہ بہت مہربانی ہے بس جان وہ ہے بڑا تکلیف نہیں کی ہاں سر تکلیف نہیں کی برابر البتہ ہتے فلوس رم جانے کی نہیں کی فلوس نہیں کی ہتے زمانہ کے فلوس لوگ ہے ہسے ہن سے رم جانے کی جی ہن سے دیا کوئی نہ فلوس کی نہ ہے مجھ سے کہ پیسہ گانی مت کی جی بوم رہ کے رم کے میں مار کے ایک سے ایک کی سے لے سر جی وہ دیکھ رہا ہوں او ہے مجھ سے کہ وہ ہن سے کوئی ہن سے ہر روئی نہ دل مطلب ہے کہ یہ زمانہ ہتے ہتے حقیقت نہیں کہ اصل میں مجھے جی ہتے زمانہ سوچو تھا کیا ٹائم کی پیسہ ہے پر بہت امی پسسا علاوہ وا کیا ہش بندہ کرنا سودا کی ہتن خدمات شری یا یہ شو ہے بلبل انکل بلبل دیو شی وہ بلبل جو ہے بلوا دی بل جام شی پر ندی شی ٹھیک اس فائدہ فخور ہادی کو میرے تا شو یاد اگ سین وا دی کر کی ٹائم لو بھی ہے اس پتا سن جو چکو بچے ٹائم ٹو ٹائم اس پتا تے بس احمد دوسی و تو گوس تے اس پا پیغام ہے شی کی ہم نو ہے پروگرام اج اس پا پیغام ہے شی کی اس پا زرا چترا کہ کی نن گرام شیر اس پر ریوا شیر ہیو کی لوگوں میں اوا اخری ہے پروگرام ختم کروا تان سن بیرو ای واقعی لوپ سے تے پروگرام ختم کم اوا ہے اس کولا استاد شتم ای زمانہ 2008 بیگو تے ہتے سکول پرنسپل ای بندو تے کہ وال جاکن کورے بھی مختلف جگہ ایڈمیشن اوپن ہم اس نیشن نا دینا دینا بیگو تے کیا وقت کی ہتے کیا بندہ کہ تے پینٹنگ گن کوئی اج کی دی سایت ہسے ہتے کی دی ہتے پرنسپل جو حساب کرے کہ کیا پیسہ تم جنجل ہو جنجل بیگو تے ہسے مت تے کہ یار تو ہم سے بھی بہت بی ہتے بوٹن شمراو ہے کرو کرو بوٹ سوجے سو ہے مسا زیاد پیسہ کرنا صحیح صحیح بیگو تے اوا تے موٹر سائیکل والو اچھ نشی بیمان ہم سے نہ سہرا بھی بوٹو مشی تے اوا تا سو نیشن ہتے بھی مشی تے نیشن بیگو تے ہسے مگن ہے کھانو مارکلو مشک ہے ہیرے بی ہتے تما ہے جگہ ہمس نو چھ نو ہیلا ہا تھن دوز اٹھ لو تتو نہ ہا ماج بھی شی ہتے ہیر تو پیا سرکار ر تی شتر بنو چھ صحیح بی کو ہے شاکس رہ جگہ بھی لفٹ ہا سے ہے کھل سے پھائی لگائی بی اوا ہو اش تو مر سائیکل نشی سو بی کو ہے بندا ہن کو سپیکر ہے مر سائیکل گن بیرن ہا نے تان ہتہ بات ام کی ای بٹوا تر پہ چھ بٹوا لو تھن تھ بٹوا رہ بی کو ہے تو پشتے نست مر سائیکل والا پوشی برک دی کو بوجی اوا دی بٹوا پشتم ہا نے سے ہے بٹوا ہش کرش ایک بی کی ہے پورا زمین و قسمتان بری کی بری کی شتو ہراوے چھ بیتی دی ہس ہو بندہ ہا سے جنگی الگ بی ہے بٹوا ای طریقہ کار مطابق نا بی کو اوا ہو پش انسان نے شلی لالچی دان سے کا دی لالچی اوا ہے بٹوا خشب خشب کر بی ہس ای زخم بہو دے ہے بٹوا بی کو اوا دی سو جست بی زخم بہو دے بی غیر کو دی ہتو نشی بی یعنی ہم شخص سازے ترو بندگان لڈ لڈ کھیسر دی تو ہائی بو کو دستے دوسی اولو فرصت دان ہے جی بولے کہ ماں 600 روپے ہتے سٹوڈنٹ زمانہ میں پیسہ کا دے ہتے 600 روپے پیسہ کا تے گنی کو تے اوا ہن تے تان انداز تو تے ماں یا تے شام نو بنا تو ہے رہن جی سن او تو تے ہر جو با انکل اسے میں خمی دے جمع تو گیا ہسے ہر اتو ہتے ہوش تو پرنگ سٹنا لگا ماں چکا دیا لے لا تو بھی ہتے مجھے ماں ہتے شناخت لوتا کی اہو چتر ایڈریس یا تے کی دا ہو چتر لے دے یا دا تو ہتے 600 روپے نہیں مت واپس آ دیتی شیلی کوری انتہائی ہاتھ موش پیشمان ہوئی کہ یار ہے مجھے سوائے سنو کو نکو دیگو شمال اب چھو دینا ڈاکو دینا نیلا دینا چھتر اور روین عزت ہو ہے وجہ ہے چھتاری شرمتا چھتاری فرسٹ ہوئی اس پا کندوری کی چھتاری ہے سوسی تان ہے قسمہ اکاویرین ہے قسمہ معتبر شخصیتان کے کردار کی موجہ بچی جی حد تو وسا کوشش کوری ہمیں دانتے کردار ہو ہاتے نیک نام خراب نکو سی انشاءاللہ اس پا تان ہے پروگرام شرکت جاؤ گانی وائندہ دیب سا خدمت حاضر کو سی جزاک اللہ